جدا، سلطان سے جدا، سلطان سے جدا۔ امت نبوی کے منافی کام کر رہے ہیں، قابل واجب القتل ہیں یہ لوگ۔ اچھا، جو یہ کہتے ہیں چاند نظر آ رہا ہے اور وہ کہتے ہیں چاند نظر آ رہا نہیں آ رہا، اور ہم جو ہے وہ دوسروں کے ساتھ مل کے کام کریں گے، تو وہ نبی کی سنت کے منکر ہیں، اور منکر کی سزا سلطان سے جدا، سلطان سے جدا۔ امت نبوی کے منافی کام کر رہے ہیں، قابل واجب القتل ہیں یہ لوگ۔ اچھا، جو یہ کہتے ہیں چاند نظر آ رہا ہے اور وہ کہتے ہیں چاند نظر آ رہا نہیں آ رہا، اور ہم جو ہے وہ دوسروں کے ساتھ مل کے کام کریں گے، تو وہ نبی کی سنت کے منکر ہیں، اور منکر کی سلطان سے جدا، سلطان سے جدا۔ امت نبوی کے منافی کام کر رہے ہیں، قابل واجب القتل ہیں یہ لوگ۔ اچھا، جو یہ کہتے ہیں چاند نظر آ رہا ہے اور وہ کہتے ہیں چاند نظر آ رہا نہیں آ رہا، اور ہم جو ہے وہ دوسروں کے ساتھ مل کے کام کریں گے، تو وہ نبی کی سنت کے منکر ہیں، اور منکر کی سزا واجب القتل ہے۔ یہ سن لیں۔ جاپان میں تمام مسلمان بھائیوں سے میں بار بار اعلان بھی کرتا ہوں، اور آپ کے اس پلیٹ فارم سے بھی، موبائل اسٹوڈیو کے ذریعے بھی، کہ تمام مسلمان